मुक़द्दसीन की सलामती हो। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे। आमीन। आइए आज सुबह हम बाइबल मुक़द्दस में से सीखेंगे। मेरे साथ निकालिएगा इफिसियों के नाम मुक़द्दस पौलुस रसूल का ख़त और उसका 5वां बाब नए अहदनामा में से आज हम देखेंगे। अपनी रहनुमाई के लिए सीखेंगे इफिसियों के नाम मुक़द्दस पौलुस रसूल का ख़त और उसका 5वां बाब चैप्टर नंबर 5 और वर्स नंबर 22, 23, 24 और 25। इफिसियों का ख़त और उसका 5वां बाब और उसकी 22वीं आयत मुक़द्दसा से लेकर 25वीं आयत मुक़द्दसा तक हम तलावत को सुनेंगे। और मेरी बहन प्रिया अपनी जगह पर खड़ी होगी, सिस्टर जी तलावत करेंगी इफिसियों के नाम मुक़द्दस पौलुस रसूल का ख़त और उसका 5वां बाब 22वीं आयत मुक़द्दसा से लेकर 25वीं आयत मुबारका तक हम तलावत को सुनेंगे। आमीन आमीन। थैंक यू। कलाम मुक़द्दस का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो इस बात के लिए कि खुदा हम में दिलचस्पी रखता है। खुदावंद का क्यों शुक्र हो? क्योंकि खुदा बनी हुए इंसान में दिलचस्पी रखता है। जिस तरह वो रिश्ता आपको बड़ा अजीज होता है जो आप में दिलचस्पी रखता हो, जो शख्स आपकी फिक्र करता हो। कई दफ़ा हम देखते हैं कुछ ऐसे रिश्ते होते हैं वो हमें इग्नोर करते हैं तो हमें अच्छा नहीं लगता। लेकिन जो रिश्ते चाहे वो एक माँ की सूरत में हो, एक बाप की सूरत में हो, बड़े भाई की सूरत में हो, बहन की सूरत में हो, जो रिश्ता हमारी फिक्र करता है, हम में दिलचस्पी रखता है, हमारा रुझान, हमारा लगाव उसके साथ हो जाता है। तो अजीज़ों, आज मैं बताना चाहता हूँ खुदा हम में दिलचस्पी रखता है और हमारा भी रुझान खुदा की तरफ होना चाहिए। और खुदा हम में दिलचस्पी रखता है कहाँ से मिलता है? रात को मैं बता रहा था, रात को जब हम चर्च में कलाम मुक़द्दस को सीख रहे थे कि आज से चंद दिन पहले गर्मी का जोर था, अभी मौसम बदल रहा है। आज देखिए पंखा नहीं लगा हुआ, फिर भी पसीना नहीं आ रहा, फिर भी हम कंफर्टेबल फील कर रहे हैं। इसका मतलब है मौसम चेंज हो रहा है। कोई है हस्ती जो मौसमों को चेंज करती है। सर्दी, गर्मी, बहार, खज़ां, पतझड़, ये मौसमों का इख्तियार हमारे यीशु के पास है और हमें जीसस दिलचस्पी रखता है। इसीलिए खुदा हमें अनमोल मौसम बख्शता है, खूबसूरत मौसम देता है। खुदा हमारी फिक्र करते हैं। एक दिन मैं सोच रहा था कि हम बचपन से सुनते आ रहे हैं कि गर्मी सर्दी ये मौसम आते हैं। ये हमारे मुल्क के बड़े दो मौसम हैं, गर्मी और सर्दी। लेकिन कभी ऐसा नहीं हुआ कि गर्मियों का मौसम है और फौरी धुंधें पड़ना शुरू हो जाए। ऐसा नहीं होता, आहिस्ता आहिस्ता मौसम चेंज होते हैं। खुदा हमारी फिक्र करते हैं। खुदा हम जानते हैं अगर फौरी गर्मी से सर्दी आ जाएगी तो मेरे बच्चे तो बीमार हो जाएंगे। और आहिस्ता आहिस्ता मौसम चेंज होते हैं। ये मौसमों का बदलना, टाइम पर सूरज का निकलना, टाइम पर सूरज का तलू होना, चांद का निकलना, सितारों का चमकना, बड़े बड़े पहाड़, कहकशाएं, समुंदर और लाखों हजारों मिल्की वेज, सोलर सिस्टम का निज़ाम, ये सारी चीज़ें हमें दिखाती हैं और सिखाती हैं कि हमारा यीशु जिंदा है और इन चीज़ों के ऊपर कुदरत रखता है। इंसान जितना मर्जी ज़हीन हो जाए, इंसान इन चीज़ों के ऊपर कुदरत नहीं रख सकता। इंसान ने बहुत सारी चीज़ें बनाई लेकिन तो भी वो मसरूही है। लेकिन खुदा जो बनाता है वो अनमोल चीज़ें होती हैं, वो हमारे लिए बरकत का सबब है।
آج عزیزو ہم ازدواجی زندگی کے تعلق سے سیکھیں گے. آج کے سرمن کا ہمارا عنوان ہے ازدواجی زندگی. اس تعلق سے آج ہم سیکھیں گے. میرے ساتھ بولیے گا. باہر جو بیٹھے ہیں سڑک کے اوپر میری آواز آپ تک پہنچ رہی ہے. آج کے کلام کا ہمارا عنوان ہے ازدواجی زندگی. میرے ساتھ بولیے گا. جو میرڈ لوگ ہیں وہ بخوبی سمجھتے ہیں. ازدواجی زندگی کے تعلق سے آج ہم سیکھیں گے. یہ خوبصورت رشتہ خدا نے بنایا ہے ازدواج کا. عزیزو ابھی ہم نے بائبل مقدس میں سے تلاوت کو سنا. افسیوں کی کلیسیا کو جب پالوس رسول خط لکھتا ہے تو اپنے خط میں پالوس رسول انہیں یوں لکھتا ہے کہ اے بیویوں اپنے شوہروں کی ایسی تابع رہو جیسے خداوند کی. اور یہ بہت بڑی بات ہے. یہ چھوٹا حکم نہیں دیا گیا. اپنے شوہروں کی اے بیویوں اپنے شوہروں کی ایسی تابع رہو جیسے خداوند کی. جس طرح خدا کے ساتھ ہم وفاداری سے چلتے ہیں, خدا کے ساتھ ہم سنسیر رہتے ہیں. کلام ہمیں یہ سکھاتا ہے ایک بیوی کو یہ حکم دیا گیا ہے کہ وہ اپنے شوہر کی تابع داری کرے. آج آپ کو پتہ ہے گھروں میں کیوں جھگڑے پیدا ہوتے ہیں؟ کیونکہ بیوی بات نہیں مانتی شوہر کی. کام خراب ہو جاتے ہیں, جھگڑے شروع ہو جاتے ہیں. لیکن جب ہم گھروں میں بات کو سنتے ہیں اور سن کر اپنے دل میں لیتے ہیں اور پھر اس کے اوپر غور کرتے ہیں, پھر کبھی جھگڑا نہیں ہوتا. جی الطاف بھائی آپ متفق ہیں میرے ساتھ؟ ان کا ہاتھ سب سے اونچے. جب آپ اپنے شوہر کی بات نہیں مانیں گے اس وقت جھگڑے گھر میں پیدا ہوں گے. اور یہ سربراہ کا جو عہدہ ہے شوہر کو یہ خدا نے دیا ہے, کسی انسان نے نہیں. جی ظہیر بھائی گھر میں شوہر کو سربراہ کا عہدہ یہ خدا نے دیا ہے. اور جس گھر میں شوہر کو سربراہ کا عہدہ نہیں ملتا اس گھر کے اندر جھگڑے پیدا ہوتے ہیں. جتنے یہاں پر ان میرڈ ہیں وہ بھی غور سے سنیں گے کیونکہ یہ باتیں ساری زندگی ہمارے کام آتی ہیں. چرچ میں کچھ ایسے ٹاپک ہیں جن پر ہم بات نہیں کرتے جس کی وجہ سے ہماری کلیسیا جو ہے وہ بہت زیادہ روحانی طور پر پیچھے ہے. ارسلان بھائی نے مجھے ابھی بولا ہے چند دنوں تک ہم پیرنٹس کے اوپر بھی ماں باپ میسج کا ٹاپک ہوگا. باپ اور ماں باپ پیرنٹس کے اوپر بھی ہم میسج کو سنیں. لیکن آج ہم ازدواجی زندگی کے تعلق سے میسج سن رہے ہیں. گھروں کے اندر جو پرابلمز ہیں یہ کئی دفعہ اتنی بڑھ جاتی ہے کہ علیحدگی کی نوبت آ جاتی ہے. بچوں کا فیوچر خراب ہو جاتا ہے. اور جب ہم ان باتوں کو ڈیپلی دیکھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ بات کوئی بھی نہیں, صرف حکم نہیں مانا گیا اور جھگڑے پیدا ہو گئے. اور یہ پاک الفاظ پالوس رسول پاکروں کی رہنمائی سے لکھتا ہے, اپنے سے حکم نہیں دے رہا کلیسیا کو. افسس کے علاقہ میں جو پالوس رسول کے وسیلے مسیحی کلیسیا قائم ہوئی ان میں ان کے جو میرڈ وہاں پر لوگ تھے ان کے ازدواج کے اندر پرابلمز آ چکی تھی. اور وہاں پر بیویوں کو حکم دیا گیا کہ اپنے شوہر کی ایسی تابع رہو جیسے خداوند کی. آگے لکھا ہے کیونکہ شوہر بیوی کا سر ہے اور سر کبھی بھی پاؤں میں نہیں ہوتا, سر ہمیشہ اوپر ہوتا ہے. ہماری باڈی کا جو سٹرکچر ہے سر ہمیشہ اوپر رہتا ہے, باقی سر سے نیچے سارے اعضاء ہوتے ہیں. یہ رتبہ خدا نے ایک شوہر کو دیا ہے, سربراہ بنایا ہے. لیکن جن گھروں میں ان چیزوں پر غور نہیں کیا جاتا وہاں پر ابلیس آ کر اپنے ڈیرے لگا لیتے ہیں. وہاں پر ان گھروں میں فرسٹ آف آل جھگڑا پیدا ہوتا ہے, پھر اعتبار ختم ہو جاتا ہے. ان پاک رشتوں سے اعتبار ختم ہو جاتا ہے. بیوی شوہر کا رشتہ بہت پاک ہے اور میں اسے عزت دیتا ہوں, کلام کے مطابق میں اسے آنر دیتا ہوں.
کیونکہ بائبل مقدس میں کہا گیا ہے کہ شادی بیاہ تم میں عزت کی بات سمجھی جائے. تو یہ رشتے تو خدا کی طرف سے ہیں. تو ان رشتوں کے اندر سے اعتبار جاتا رہتا ہے. جب شوہر اور بیوی آپس میں ان کی انڈرسٹینڈنگ جو ہے وہ مس انڈرسٹینڈنگ ہونا شروع ہو جاتی ہے, آپس میں ان کی اختلافات شروع ہو جاتے ہیں, ایک دوسرے کو وہ برداشت نہیں کرتے, تو گھروں کے اندر جب اعتماد ایک دوسرے کے اوپر سے اٹھ جاتا ہے, پھر گھروں کے اندر رخنے سوراخ بننا شروع ہو جاتے ہیں ان رشتوں میں. یہ رشتے بہت انمول ہیں, لیکن جب ان رشتوں میں دراڑیں آ جاتی ہیں تو پھر کانچ سے زیادہ یہ نازک ہو جاتے ہیں, ٹوٹنے میں سے دیر نہیں لگتی. لیکن جو لوگ ان رشتوں کی قدر کرتے ہیں اور ہمیشہ بائبل مقدس میں رہتے ہوئے کلام کو پورا کرتے ہیں کہ جو شوہر ہے وہ سر کی اہمیت رکھتا ہے, اور ہماری باڈی کا نازک پارٹ ہے یہ سر. پتہ ہے آپ کو, سر پر چوٹ لگے تو ہمیں درد بہت ہوتی ہے. اور خدا نے یہ تشبیہاً کلیسیا کو یہ باتیں سکھائی, کیونکہ ہمارے چرچ کا جو سربراہ ہے, چرچ جو مسیح کے دلہن ہے, اس کا سربراہ یسوع مسیح ناصری ہے. اور یسوع مسیح ناصری ہمارا دلہا ہے اور ہمارے لیے سر کا ایک عہدہ ہے. اسی طرح یہ اگزامپل دی گئی یہاں پر لکھا ہے, کیونکہ شوہر بیوی کا سر ہے جیسے کہ مسیح کلیسیا کا سر ہے اور وہ خود بدن کا بچانے والا ہے. لیکن جیسے کلیسیا مسیح کے تابع ہے ویسے ہی بیویاں بھی ہر بات میں اپنے شوہروں کے تابع ہوں. عزیزو, آج اگر آپ چاہتے ہیں آپ کے گھروں سے پریشانیاں اور جھگڑے جاتے رہیں تو ضرور آپ اپنے شوہر کی بات کو سنا کریں, ضرور اس بات کو لسن کیا کریں, اس پر غور کیا کریں. شاید آپ کو وقتی طور پر ٹھیک نہیں لگ رہی, لیکن آنے والے وقت میں آپ کو اس بات میں سے بہتری ملے گی. شاید وہ بات ٹھیک نہیں ہے, لیکن جب آپ برداشت کریں گے تو عزیزو اس برداشت میں خدا کام کرے گا. آپ برداشت کر رہی ہیں, آپ کا شوہر ٹھیک نہیں کہہ رہا, سربراہ غلط فیصلے کر رہا ہے, لیکن آپ سہتے جاتے ہیں, ایک وقت آئے گا خدا آپ کی سن لے گا. اگر شوہر نہیں سنتا تو خدا سن لے گا. یہ انمول بات ہے, کیونکہ اگر شوہر کو خدا نے سربراہ بنایا ہے تو اس کا سربراہ بھی مسیح ہے. تو اگر آپ کا سربراہ آپ کی نہیں سن رہا تو خداوند یسوع آپ کی سننے کی قدرت رکھتے ہیں. لیکن مبارک بات یہ ہے کہ آپ برداشت کریں. نا برداشت ہونے کی سبب سے پھر سے میں کہوں گا کہ جھگڑے پیدا ہوتے ہیں, اور جھگڑوں کی وجہ سے خاندان ٹوٹ جاتے ہیں, اور اس میں سب سے بڑا جو لاس ہے وہ بچوں کو ہوتا ہے. غور سے سنیے گا, سب سے بڑا لاس بچوں کو ہوتا ہے. ان کا فیوچر ڈسٹرب ہو جاتا ہے. کچھ ماں کے پاس چلے جاتے ہیں, کچھ باپ کے پاس آ جاتے ہیں, ان کی لائف ڈسٹرب ہو جاتی ہے. ان کا قصور کوئی نہیں ہوتا, لیکن تو بھی ان کا قصور بن جاتا ہے. لیکن جن گھروں کے اندر باپ اور ماں اپنی باتوں کو سنجیدگی سے لیتے ہیں, ان گھروں میں مسیحا ان کے فیصلے کرتا ہے. کئی دفعہ ہم مسیح کو ٹائم نہیں دیتے کام کرنے کا. میری باتیں کن کن کو سمجھ آ رہی ہے؟ بڑی سادگی سے کوشش میں رات کو میں نے کہا تھا خداوند سے کہ خداوند سادے الفاظوں میں مجھے کلام دے, تاکہ میں انگلش میں کلام نہ سناؤں اور زبان میں نہ, بڑی سادگی سے کلام کو شیئر کروں تاکہ گھرانوں کے اندر بہتری آئے. آج یہ ضرورت ہے کہ ہمارے گھروں کے اندر محبت قائم ہو جائے, اتفاق آ جائے, یونٹی آ جائے. یونٹی کو عزیز و خدا بہت پسند کرتا ہے. میں ایک دن شاید کسی کو بتا رہا تھا, کسی گھر میں گیا میں عبادت کے لیے, دعا کرنے کے لیے, وہاں پر مجھے ایسا ماحول انہوں نے دیا ہی نہیں کہ وہاں پر پاکرو کام کرے. ہولی اسپرٹ تو اپنی خادمہ کے اپنے خادم کے اندر رہتا ہے. جب ہولی اسپرٹ کے ہم قدموں میں رہتے ہیں تو پاکرو کبھی بھی ایک لمحہ کے لیے بھی اپنے لوگوں کو چھوڑتا نہیں ہے. ایوری ٹائم, چاہے وہ ہنس رہے ہیں, چاہے وہ جسمانی کاموں کے اندر ہے, تو بھی جیسے ہی انہوں نے روحانی آنکھیں کھولنی ہے ہولی اسپرٹ کام کرنا شروع کر دیتا ہے. اور یہ میں نے بہت دفعہ ان چیزوں کو میں نے اپنی زندگی میں فیل کیا ہے. ہم سفر پر جا رہے ہیں,
رستے میں ہے وہاں پر بھی پاکرو کام کر رہا ہے، پاکرو سکھا رہا ہے، گائیڈ کر رہا ہے، بتا رہا ہے. لیکن کئی دفعہ عزیزو ہم پاکرو کو کام کرنے کا موقع نہیں دیتے. ہم گھر میں ہمیشہ شوہر بھی یہ سمجھتا ہے میری صدارت ہو اور بیوی سمجھتی ہے میری بادشاہت ہو. ان بادشاہت کے چکروں میں بچوں کا نقصان ہو جاتا ہے. لیکن جن گھروں میں بیوی بھی اور شوہر بھی کہتا ہے کہ ہمارے گھروں میں یسوع کی بادشاہت ہو، وہ گھر بلیس ہوتے ہیں. جو جن ازدواجی زندگی میں یہ بات پائی جاتی ہے وہ کہتے ہیں کہ ہمارے گھروں میں یسوع کی بادشاہت ہو، وہ ازدواج کامیاب ازدواج ہے. ازدواجی زندگی وہ خوشحال ازدواجی زندگی ہے. وہ آئیڈیل لوگ بن جاتے ہیں جن کے اندر یہ بات ہوتی ہے کہ ہم نے یسوع سے کہنا ہے جیزس تو ہمارے فیصلے کر، تو ہماری زندگی کے اندر آ اور تو ہمارے فیصلے کر. لیکن دوبارہ سے وہی بات کلام کہتے ہیں کہ آپ تابع داری کریں، آپ بات کو سنیں ضرور، اگر وہ غلط بھی ہے اسے لسن کریں غور سے. جب آپ اپنے شوہر کی بات سنتے ہیں اسی وقت اسے تسلی ہو جاتی ہے کہ میری بات غور سے سنی گئی، چاہے وہ غلط بھی کہہ رہا ہے آپ غور سے تو سنیں. اس کے بعد آپ دعا میں رکھیں کہ خداوند یہ بات بائبل کے مطابق ٹھیک نہیں ہے. جب آپ دعا میں رکھیں گے آپ یسوع کو کام کرنے کا موقع دے رہے ہیں. آپ اس بات کو یسوع کے قدموں میں رکھیں، پھر جیزس آپ کی جنگ لڑے گا، پھر جیزس آپ کے لیے بولے گا، یسوع آپ کے لیے کھڑے ہو جائیں گے، جیزس آپ کے لیے فائٹ کریں گے اور آپ کے سارے بگڑے کام یسوع بادشاہ ٹھیک کر دے گا. عزیزو جو لوگ اپنے فیصلے خود کرنے کی کوشش کرتے ہیں ان کے فیصلے ناکام ہو جاتے ہیں. اور اگر ہم ورس نمبر 25 کو دیکھیں، 25ویں آیت مقدسہ میں یہ لکھا ہے، اے شوہرو اپنے بیویوں سے محبت رکھو جیسے مسیح نے بھی کلیسیا سے محبت کر کے اپنے آپ کو اس کے واسطے موت کے حوالہ کر دیا. بڑی خوبصورت پاک الفاظ ہے. اے شوہرو، اب شوہروں کی باری ہے، انہیں بھی حکم دیا گیا، کلام انہیں بھی حکم دیتے ہیں، بائبل مقدس انہیں سکھاتی ہے کہ اپنی بیوی سے محبت کر. یہ حکم خدا کی طرف سے ہے. عزیزو کچھ دیر کے لیے پلیز مجھے ٹائم دیں، سارے بیٹھ جائیں اور غور سے سنیں کلام کو. یہ انمول الفاظ ہے، زندگی میں آپ کے برکت کا سبب ہوں گے. عزیزو سارے غور سے سنیں گے، جو اسپیشلی میرڈ ہیں یہاں پر بیٹھے ہوئے غور سے سنیں. جب ایک شوہر بیوی کی بات کو نہیں مانتا، نہیں سنتا، بائبل کے مطابق اس سے پیار نہیں، اس سے محبت نہیں کرتا، تو بیوی محبت کو ڈھونڈنے کے لیے پھر گھر سے باہر نکلتی. بے شمار رشتے اسی لیے خراب ہوتے ہیں کہ شوہر جب بیوی کو عزت نہیں دیتا تو بیوی عزت کو ڈھونڈنے کے لیے اپنے گھر سے باہر نکلتی ہے اور پھر گھر خراب ہوتے ہیں. جتنے مجور ہیں سب میری بات کو فالو کر رہے ہیں؟ باہر تک آواز سب کو آ رہی ہے؟ جب آپ کو گھر میں عزت نہیں ملے گی تو آپ عزت کو ڈھونڈنے کے لیے باہر چلے جائیں گے اور پھر آپ کی زندگی، آپ کا خاندان ٹوٹ جائے گا. اگر آپ چاہتے ہیں آپ کا خاندان کبھی نہ ٹوٹے تو اسپیشلی آپ اپنی فیملی کو عزت دیا کریں، آپ اپنے گھر کو عزت دیا کریں. ایک شوہر کا فرض ہے وہ اپنی بیوی کو عزت دے. بائبل مقدس ہمیں سکھاتی ہے اگر آپ اپنی بیوی کو عزت نہ دیں گے تو کوئی اور آپ کی بیوی کو عزت دے دے گا. شاید آپ کی بیوی پھر اسے شوہر ماننا شروع کر دے. لیکن یہ مبارک ہے کہ ایک شوہر اس بات کو سمجھے کہ مجھے یہ ذمہ داری مسیح نے دی ہے، مجھے یہ انمول رشتہ یسوع نے دیا ہے، مجھے یہ وائف یسوع نے دی ہے، یہ قیمتی تحفہ ہے میرے لیے، میں نے اس کی قدر کرنی ہے. اور جب آپ اپنی بیوی کو عزت دیں گے، اپنی بیوی کی رسپیکٹ کریں گے تو عزیزوں پھر آپ کی بیوی کبھی بھی باہر عزت ڈھونڈنے کے لیے نہیں جائے گی. اسے گھر میں سب کچھ ملے گا، اسے کیا ضرورت ہے باہر جانے کی. لیکن جب بیوی کو گھر میں سکون نہیں ملتا، عزت نہیں ملتی، گھر میں آرام نہیں ملتا، گھر میں اس کی بات کو اگنور کیا جاتا ہے، گھر میں اسے ڈیگریڈ کیا جاتا ہے، اسے ریجیکٹ کیا جاتا ہے، ریجیکشن کی وجہ سے کئی دفعہ بیٹیاں غلط سٹیپ لے لیتی ہیں. بڑے غور سے سنیے گا، یہ باتیں ہم ان پر غور نہیں کرتے جس کی وجہ سے گھر ٹوٹتے ہیں.
खुशहाल अपना घराना चाहते हैं तो शौहर का फर्ज है कि वो अपनी बीवी की तारीफ करे। ये एक तरीकाकार है आप अपने घराने को कैसे खुशगवार बना सकते हैं। आपकी वाइफ ने अच्छा खाना बनाया है तो आप कह सकते हैं, बच्चे भी कह सकते हैं कि मामा आज तो खाना बहुत अच्छा बना है। एक शौहर अपनी बीवी से कह सकता है। इतनी बात की वजह से आपकी बीवी सारा दिन खुश रहेगी कि मेरे बंदे ने मेरी तारीफ की है, मेरे शौहर ने मेरी तारीफ की है। लेकिन जैसे आप कह देंगे आज तो नमक ज्यादा सी, आज मिर्चा ज्यादा सी, सारा दिन वो डिसहार्ड रहेगी आपकी वाइफ। छोटी छोटी बातों को इग्नोर करना हमने सीखना है। जब बीवी को अजीजों मैंने ये बहुत मेरे पास केसेस आते हैं कि जी मेरा बंदा मुझे इज्जत नहीं देता, जिसकी वजह से मेरे से गलती हो गई है, मैंने गलत स्टेप ले लिए। जब एक शौहर इज्जत नहीं देता, हर शख्स को इज्जत चाहिए। एक छोटा सा बच्चा, ये देखिए ये सैरिश छोटी सी बेटी है, इसे भी थप्पड़ लगाएंगे दोबारा आपके पास नहीं आएगी। एक छोटा बच्चा भी इज्जत चाहता है, उसे भी प्यार की जरूरत है। और अगर एक बच्चा प्यार चाहता है तो बीवी तो मचोर है, जिसकी शादी आपके साथ हुई है वो तो मचोर है, समझदार है, वो भी चाहती है कि उससे भी इज्जत दी जाए, उसकी रिस्पेक्ट की जाए। कई दफा बंदा एक जो शौहर होता है वो सरबराह का एक नजायज फायदा लेता है, सारे ही फैसले खुद करता है, कभी बीवी से पूछे नहीं कि हम ये कर लें, हम ऐसा कर लें। ये बड़ा जरूरी है। हमारे माशरे में कुछ ऐसी चीजें हैं जिनकी वजह से हमारे घर खराब हो रहे हैं अजीजों। लेकिन पालूस रसूल ने इफसस की कलीसिया को पाकरू की रहनुमाई से ये खत लिखा। शौहरों को, बीवियों को कहा गया कि अपने शौहरों की ताबे रहें, कलाम के मुताबिक उनकी बात को माने। और शौहरों से कहा गया कि अपनी बीवियों की इज्जत करो, अपनी बीवियों की रिस्पेक्ट करो। आपको खुदा ने बीवी दी है, अच्छा ये रिश्ता दिया है, इसी में खुश रहो और बाहर तलाश करने की जरूरत नहीं है आपको, इसी में खुश रहे। अपनी बीवी को इज्जत दे, वो अगर ठीक नहीं है, झगड़ल्लू है, तो भी वो ठीक हो जाएगी। आपकी रिस्पेक्ट नहीं करती तो भी वो ठीक हो जाएगी। आप उसे इज्जत देकर देखें। जो ही आप अपनी वाइफ को रिस्पेक्ट देना शुरू करेंगे, उसका मिजाज बदल जाएगा, उसका एटीट्यूड बदल जाएगा, उसका आपके साथ बोलने का तरीका बदल जाएगा, उसके अंदर मैनर्स आ जाएंगे, उसकी जिंदगी के अंदर एक ठहराव आ जाएगा। आज मॉर्निंग में हम सीख रहे थे, मैसेज में डिलीवर कर रहा था कि मोहब्बत सब कुछ सह लेती है। जब आप अपनी वाइफ को मसीह की मोहब्बत नहीं देते तो उसके अंदर भी बर्दाश्त की फिर कुव्वत नहीं होती। और जब उसे प्यार मिलता है, उसे पता है कि मुझे रिस्पेक्ट मिलती है, तो कभी आप सख्त भी बोल पड़ती है तो भी आपकी वाइफ बर्दाश्त करेगी, क्योंकि उसे पता है कि यहाँ पर इस ख़ानदान से मुझे मोहब्बत मिलती है, मुझे इज्जत मिलती है, मुझे रिस्पेक्ट मिलती है, हर जगह पर मुझे घर में एक अच्छा रुतबा मिलता है, इसलिए मैं बर्दाश्त भी करूँगी। तो जब हर वक्त आप अपनी वाइफ को बुरा ही कहते रहे तो एक दिन वो कहेगी कि अब मैं बुरा बन के दिखा देती हूँ, फिर वो बुरा बनना शुरू हो जाएगी। तो ये बड़ा ज़रूरी है कि हम अपने घरानों के ऊपर गौर करें। आज हम सारी चीज़ों को अहमियत देते हैं, चर्च में जाना, दुआ करना, कलाम पढ़ना, लेकिन अपने घरों पर गौर नहीं करते, जिसकी वजह से हमारे घर खराब हो रहे हैं, हमारे घर टूट रहे हैं, हमारे घरों के अंदर झगड़े हैं। हम दूसरों को बचाने के चक्करों में, दूसरों की इज्जत देने के चक्करों में अपने घर को तबाह कर देते हैं। और ये बहुत ज़रूरी है कि आप अपने घर को फर्स्ट प्रायोरिटी दें, अपने घर को इज्जत दें। अभी जो मैंने बात बताई ये 100% सच है। जब आप अपनी वाइफ को या एक अपने शौहर को या अपने बच्चों को प्यार नहीं देंगे, मोहब्बत नहीं देंगे, तो आपके बच्चे भी, आपका शौहर भी, आपकी वाइफ भी प्यार को ढूंढने के लिए घर से बाहर चले जाएंगे। दुनिया के अंदर वो प्यार ढूंढेंगे, लेकिन हम सब जानते हैं कि दुनिया का प्यार झूठा है, ये सच्चा नहीं है। लेकिन चूंकि वो शख्स घर से ठुकराया हुआ है, इसलिए वो बाहर प्यार ढूंढेगा। 1 साल, 2 साल, 3 साल, 4 साल, 5 साल, वो अपने साल ज़ाया करेगा, उसे प्यार नहीं मिलेगा। लेकिन उसकी गहराई के अंदर उसके कसूरवार आप है, आपने उस शख्स को तंग किया और वो घर से बाहर निकल गया प्यार ढूंढने के लिए, लेकिन उसे प्यार कहीं ना मिला, उसकी ज़िंदगी तबाह हो गई। इसलिए अजीजों, कोशिश किया करें कभी किसी के लिए ठोकर का सबब ना बने। एक शौहर के लिए ये बात है कि वो अपने घर को इज्जत दे और बीवी के लिए कि वो अपने शौहर को भी इज्जत दे।
जब हम एक दूसरे को इज्जत देंगे, फिर कभी भी हम नहीं कहेंगे कि ये तेरी गलती थी, तेरी वजह से ऐसे हुआ है। आपको पता है घरों में ये बड़ी इस तरह की बातें होती है कि तेरी वजह से ऐसे हुआ है, तेरी गलती है। मैं कहता हूँ कि बाइबल मुकद्दस में कहा गया है खुदा ने कि आदम का अकेला रहना अच्छा नहीं, तो खुदा ने आदम के लिए हवा बनाया। तो जब हवा बनाई खुदा ने, तो जब हवा खुदा ने आदम को बना कर दी, तो एक दिन पहले भी मैंने मैसेज दिया था कि आदम ने कहा कि अब तो ये मेरी हड्डियों में से हड्डी और मेरे गोश्त में से गोश्त है, इसलिए ये नारी कहलाएगी। तो अगर बीवी आपके बदन का हिस्सा है तो क्यों हम बीवी को गलत कहते हैं? कभी किसी ने अपने चेहरे पर थप्पड़ लगाया हो? हम कभी नहीं लगाते। कभी झूठ बोलकर आपने अपने आप को मारा हो? हम नहीं मारते। कभी हम गलती करके अपने आप को कुछ बुरा भला कहते हो? अगर हम नहीं कहते तो बीवी भी हमारे बदन का हिस्सा है, हम क्यों बीवी को कोसते और सारी जिंदगी कोसने में गुजार देते? वो आपके बदन का हिस्सा है, उसे इग्नोर करना सीखें, उसकी बातों को, उसे नहीं, उसकी बातों को इग्नोर करें, उसे इग्नोर नहीं करना, उसकी मिस्टेक्स को इग्नोर करें। जो वो मिस्टेक्स कर बैठती है इंसान होते हुए, इग्नोर करें। फिर अच्छे माहौल को देकर फिर आप फेलोशिप करें, उस बात को दोबारा से रिपीट करें और उसका सलूशन देखें ताकि दोबारा मिस्टेक ना हो। और जब कोई शख्स इस मेथड पर गौर करता है तो अजीजों फिर उसके घर के अंदर बड़ी बरकतें नाज़िल होती हैं। आज मैंने ये भी सीखा है अल्ताफ भाई, हमारे घरों की बेशुमार बरकतें इसी वजह से रुकी हुई है क्योंकि हमारी अज़दवाजी ज़िंदगी में अबलीस घुसा हुआ है। हमारी अज़दवाजी ज़िंदगी के अंदर अबलीस काम करता है, इसलिए हमारी बरकतें रुकी हुई है। अगर आज आप चाहते हैं आपकी बरकतें बहाल हो जाएं, तो आज से अपने घरों में जब आप जाते हैं तो अगर बीवी की गलती है वो ज़रूर अपने हस्बैंड से सॉरी करें, और हस्बैंड भी सॉरी कर सकता है। अगर आपकी लाइफ में गलती है अपनी बीवी से भी और खुदावंद यीशु से भी सॉरी करें, आपका अज़दवाज बहाल हो जाएगा, आपके अंदर मसीह का रूह काम करना शुरू कर देगा, आपकी लाइफ के अंदर खुदा काम करेगा और एक वक्त आएगा आप ब्लेसफुल लोग हो जाएंगे, बाबरकत लोग हो जाएंगे। अगर आप बाबरकत होना चाहते हैं तो इस कलाम को अपनी ज़िंदगी में ले लें, खुदावंद आपको बरकत देगा। आइए हम सब अपनी आंखें बंद करेंगे, अपने सरों को झुकाएंगे, खुदा की हजूरी को महसूस करेंगे और सब दुआ करेंगे। कुछ